Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya. Amma ba'd fa'uzu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi kalamihil majid wal furqanil hamid fi surah Luqman. Wa laqad atayna Luqman al-hikmata an ishkur lillah. Wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi. وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِزُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَحْنًا عَلَى وَحْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنِ اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطيعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إليه ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تسعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشرك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ألهمنا رشدنا واعصمنا من شرور أنفسنا آمين يا رب العالمين. محترم بھائیو بزرگو اور دوستو, میں نے آپ کے سامنے سورہ لقمان کے دوسرے رکوع کی تلاوت کی ہے. اس موضوع پر بات کرنے سے پہلے مناسب معلوم ہوتا ہے کہ ہم نے جس رکوع کی تلاوت کی ہے اس کا ترجمہ بھی سماعت کر لیں. اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتے ہیں, اور ہم نے لقمان کو دانائی عطا فرمائی کہ شکر کر اللہ کا, اور جو کوئی شکر کرتا ہے تو وہ شکر کرتا ہے اپنے بھلے کو, اور جو کوئی کفران نعمت کی روش اختیار کرتا ہے تو اللہ غنی ہے اور ستودہ صفات ہے. اور یاد کرو جب کہ لقمان نے کہا اپنے بیٹے سے اور وہ اسے نصیحت کر رہے تھے کہ اے میرے بچے, اللہ کے ساتھ شرک نہ کیجو, یقیناً شرک بہت بڑا ظلم ہے. اور ہم نے انسان کو وصیت کی ہے اس کے والدین کے بارے میں, اٹھائے رکھا اسے اس کی والدہ نے کمزوری پر کمزوری جھیل کر, اور اس کا دودھ چھڑانا ہے 2 سالوں میں, کہ کر شکر میرا اور اپنے والدین کا اور میری ہی طرف لوٹ کرانا ہے. اور اگر وہ تجھ سے جھگڑیں اس بات پر کہ تو میرے ساتھ شریک ٹھہرائے جس کے لیے تیرے پاس کوئی علم نہیں ہے, تو ان کا کہنا مت مان, اور دنیا میں ان کے ساتھ معروف طریقے کے ساتھ زندگی بسر کر, اور پیروی کر اس کے راستے کی کہ جس نے اپنا رخ میری طرف کر لیا ہے. پھر تم سب کو میری ہی طرف لوٹ کرانا ہے, اور میں تمہیں بتلا دوں گا جو کچھ تم کرتے رہے ہو. اے میرے بچے, خواہ وہ یعنی نیکی یا بدی رائی کے دانے کے ہم وزن ہو, اور خواہ وہ کسی چٹان میں ہو, خواہ وہ آسمانوں میں ہو یا زمین میں ہو, اللہ اسے لے آئے گا. بے شک اللہ بہت باریک بین ہے اور بہت باخبر ہے. اے میرے بیٹے, نماز قائم رکھ, نیکی اور بھلائی کا حکم دے, بدی اور برائی سے روک, اور پھر صبر کر اس پر جو کچھ تجھ پر بیتے, یقیناً یہ بڑے ہمت کے کاموں میں سے ہے. اور اپنی گردن کو ٹیڑھا نہ کر لوگوں کے لیے, اور زمین میں اکڑ کر مت چل, اللہ کو مغرور لوگ اور شیخی خورے بالکل پسند نہیں. اپنی چال میں میانہ روی اختیار کر, اور اپنی آواز کو پست رکھ, اس لیے کہ تمام آوازوں میں سب سے بڑھ کر ناپسندیدہ آواز گدے کی آواز ہے. تو سورہ لقمان کا دوسرا رکوع جو ہے اس کی ہم نے تلاوت بھی کی, اور اس کا ترجمہ بھی ہم نے اس کو پڑھا ہے. یہ سورہ مبارکہ بھی دراصل
انہی چار باتوں کو ایک نئے انداز سے اور نئے زاویے سے بیان کرتی ہے کہ جس طریقے سے ہم نے سورۃ الاسر میں پڑھا تھا سب سے پہلی ہماری نشست کے اندر کہ انسان کی نجات کے لیے چار چیزیں لازم ہیں اور وہ چار چیزوں میں سے پہلی چیز ایمان، دوسری نیک اعمال، تیسری تواصی بالحق اور چوتھے نمبر پر صبر کی تلقین کرنا ایک دوسرے کو. اسی بات کو پھر ہم نے اپنی دوسری نشست کے اندر سمجھا تھا کہ آیا بر میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہی چار چیزیں جو انسان کی نجات کے لیے کافی ہیں انہی کا بیان ایک اور انداز میں ذرا وضاحت کے ساتھ ہوا تھا. اور آج کی جو ہماری گفتگو ہے سورہ لقمان کے دوسرے رکوع کی روشنی میں یہی چار لوازم نجات ایک اور انداز سے اور ایک اور پیرائے سے آپ کو اس کے اندر نظر آئیں گے. ایمان کے ضمن میں اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شکر کا التزام اور شرک سے اجتناب کا بیان ہے کہ ایک جانب اللہ فرما رہے ہیں انشکر للہ، اللہ کا شکر ادا کر، اور جس چیز سے منع کیا گیا لا تشرک باللہ، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرا. تو ایمان باللہ کے ضمن میں مثبت انداز میں اللہ کے شکر کا بیان ہے کہ جب انسان پر اللہ کی نعمتوں کا ظہور ہو رہا ہو، اس کا نزول ہو رہا ہو، تو پھر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرے اور اللہ کے ساتھ کسی بھی دوسری ہستی کو شریک نہ ٹھہرائے. تو یہ ایمان کے ضمن میں، ایمان باللہ کے ضمن میں ہمارے سامنے یہ بات آئی. اور ایمان بالآخرہ میں جب حضرت لقمان اپنے بیٹے کو وصیت کر رہے ہیں اور اس سے یہ کہتے ہیں یا بنیا انہا ان تقو مثقال حبۃ من خردل فتکن فی صخرۃ او فی السماوات او فی الارض یاتی بہا اللہ ان اللہ لطیف خبیر، اس کے اندر ایمان بالآخرت کا بیان ہے کہ انسان نے اگر ذرہ برابر بھی کوئی نیکی یا بدی کی ہو اور وہ اس نے چٹان میں کی ہے، آسمانوں پر کی ہے یا زمین پر کی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ تمام چیزیں حاضر کر دے گا. تو ایمان کے ضمن میں اس میں ایمان باللہ کا بھی بیان آ گیا اور ایمان بالآخرہ کا بیان بھی ہے. اور اس کے بعد اعمال صالحہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس رکوع کے اندر والدین کے حقوق کو بیان فرماتے ہیں، اور اس کے بعد اقامت الصلاۃ کا ذکر ہے، اور اس کے بعد تکبر سے اجتناب کا ذکر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو متکبر لوگ پسند نہیں ہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ عاجز لوگوں کو پسند کرتا ہے. اور چوتھے نمبر پر صبر، اور تیسرے نمبر پر تواصی بالحق کہ حق بات کی تلقین کرنا، اس میں حضرت لقمان اپنے بیٹے کو وصیت کرتے ہیں وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ وَانْهَا عَنِ الْمُنْكَرِ، معروف کا حکم دے اور منکر سے روک. اور چوتھے نمبر پر جو لوازم نجات میں چوتھی چیز ہے صبر، اس حوالے سے بھی اس کے اندر فرمایا گیا وَاصْبِرْ عَلَى مَا أَصَابَكَ، اور صبر کر تجھ پر جو بھی مصیبت آن پڑے. تو وہی چار باتیں جو سورۃ العصر میں بالکل بنیادی حیثیت سے بیان کی گئی تھیں وہی آیہ بر میں بھی بیان کی گئیں، اور انہی چاروں باتوں کا بیان جہاں پر ایک اور انداز میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں. اس سے پہلے کہ ہم اس کو تفصیل سے اس کو پڑھنے کا آغاز کریں، حضرت لقمان کے حوالے سے چند اہم باتیں پہلے جان لیجئے. حضرت لقمان ایک حبشی النسل تھے، کالا رنگ تھا، غلام تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت حکمت اور دانائی عطا فرمائی تھی. اب یہیں سے اندازہ لگا لیجئے کہ جس انسان کا اللہ کریم اپنے کلام میں ذکر کرنا پسند فرما رہے ہیں اور جس انسان کے پورے اس قصے کو یا اس کی پوری جو بھی وصیت ہے اس کو اللہ کریم نے اپنے کلام کے اندر مستقل طور پر جگہ دے دی ہے، وہ انسان کتنے حکیم اور دانا ہوں گے. قریش مکہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک نبی کی حیثیت سے مبعوث ہوئے تو وہاں پر قریش مکہ کے ہاں حضرت لقمان جو ہیں ان کی بڑی قدر و قیمت تھی، بڑی منزلت تھی، اور ان کے اقوال کو سنہری اور حکیمانہ اقوال کے طور پر ایک دوسرے کے ساتھ لوگ شیئر کیا کرتے تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ایسا کردار متعارف کروایا کہ جو صحیح العقل تھا، جس کی فطرت بالکل سلیم تھی. تو اللہ پاک یہ بیان کرنا مقصود ہے کہ وہ انسان جس کی عقل بالکل درست کام کر رہی ہو اور اس کی فطرت بھی بالکل پاک صاف ہو، وہ بھی اس نتیجے پر پہنچ جاتا ہے کہ اس کائنات کا ایک خالق ہے، ایک مالک ہے، ایک رازق ہے، اور وہی اس قابل ہے کہ اس کی پرستش اور پوجا کی جائے. تو لہٰذا اسی چیز کا یہاں پر بیان ہے کہ حضرت لقمان علیہ السلام، جن کو وہ لوگ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے تھے ان کے اقوال، اللہ کریم یہ بیان فرما رہے ہیں کہ یہ ایک ایسی ہستی ہیں کہ جن کو اللہ کی معرفت نصیب ہو گئی. تو ان کی باتوں پر تو تم بڑا سنتے ہو ایک دوسرے کو، ان کے اقوال کو بھی سنتے ہو، یہ بھی اسی نتیجے پر پہنچے ہیں جس طرف تمہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بلا رہے ہیں. تو ان کی باتوں کو تو تم بہت حکیمانہ کہتے ہو، ان کی باتوں کو تو بہت تم دانش مندی والا کہتے ہو، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بات کرتے ہیں تو تم ان کو ساحر کہتے ہو، ان کو جادوگر کہتے ہو، ان کو مجنون یا اس طرح کی باتیں کرتے ہو. تمہیں اپنی ان دونوں چیزوں کے اندر تضاد نہیں ہونا چاہیے. حضرت لقمان کے حوالے سے بات کرنے سے پہلے ایک آدھ قصہ بھی میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں تاکہ ان کی حکمت اور دانائی کچھ ہمارے سامنے واضح ہو. ایک دفعہ ان کے آقا نے ان کو ایک بھیڑ دی اور کہا یہ لے جاؤ،
इसको ज़बह करवाओ और उसके सबसे जो अच्छे हिस्से हैं वो निकाल कर लाओ। हज़रत लुक़मान गए, उसको ज़बह किया और उसका दिल और ज़ुबान निकाल कर ले आए। फिर दोबारा एक दिन उसी तरह आका ने कहा कि अब इसको ले जाइए, अब इसके जो सबसे बुरे दो हिस्से हैं वो लेकर आइए। तो हज़रत लुक़मान दोबारा दिल और ज़ुबान ही ले आए। तो आका ने इस्तफ़सार किया कि जब मैंने आपसे कहा कि अच्छे हिस्से लेकर आएँ फिर भी आप दिल और ज़ुबान ले आए, और जब मैंने आपसे कहा कि जिस्म के सबसे बुरे हिस्से लेकर आएँ फिर भी दिल और ज़ुबान ले आए, तो हज़रत लुक़मान ने फरमाया कि अगर यही दो चीज़ें ऐसी हैं, यही इनकी इस्लाह हो जाए, ये खैर हों, तो इंसान की पूरी शख्सियत में खैर जो है वो सरायत कर जाता है, और यही दो चीज़ें अगर इंसान की ठीक ना हों तो इंसान सारा का सारा फसाद में मुब्तला हो जाता है। इसी तरीके से एक दफ़ा उनके एक दोस्त ने बैठा था और एक दावत की और उनको तरबूज पेश किए और वो तरबूज खाते रहे। आखिरी एक दो काश्त जब रह गई तो दोस्त ने कहा कि मैं भी चख लेता हूँ। जब उसने चखा तो उसने देखा कि ये तो कड़वा है, और लुक़मान अलैहिस्सलाम से कहने लगा कि आप आराम से ये तरबूज खाते रहे, लेकिन मैंने जब खाया है ये तो कड़वा है। तो उन्होंने कहा कि मुझे अच्छा नहीं लगा कि जिस दोस्त के हाथ से मैं सैकड़ों दफ़ा खैर और खूबी और बहुत कुछ खा चुका हूँ, आज अगर एक चीज़ कड़वी आ गई है तो अपने चेहरे पर तगैर लाकर एक नाशुक्री का मुजाहरा करूँ। यानी इससे ये चीज़ साबित होती है कि अल्लाह तबारक व ताला जिसकी इंसान पर करोड़हा नेमतें हैं, अगर कभी कोई तकलीफ़ कोई मुसीबत आ जाए तो इंसान को ये याद करना चाहिए कि मेरा रब मुझ पर कितना करीम है, मेरा रब मुझ पर कितने एहसानात किए हुए हैं, उसने मुझ पर कितने इनामात किए हैं। अगर थोड़ी सी तंगी या तकलीफ़ आ गई है तो फिर उसके ऊपर चीखने चिल्लाने से बेहतर है कि इंसान सब्र का मुजाहरा करे। तो फिर आगाज़ होता है वलक़द आतैना लुक़मान अल-हिक्मा, अल्लाह पाक फरमाते हैं और तहकीक हमने लुक़मान को हिकमत अता की। हिकमत के बानी होते हैं इंसान की दानिशमंदी का और उसकी अक्लमंदी का वो लेवल कि जिस पर इंसान खैर और शर में तमीज़ कर सके। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी फरमाया करते थे, अल्लाह पाक मुझे चीज़ों की हकीकत दिखा कि चीज़ें जो हैं उनके पीछे असल हकीकतें क्या फरमा हैं, क्या कार फरमा हैं। तो वो इंसान की अक्ल व दानिश की वो सलाहियत कि जिसके नतीजे में इंसान दुरुस्त नतायज अखस करे, खैर व शर में तमीज़ करने वाला हो और कायनात की जो असल हकीकतें हैं उन तक रसाई हासिल करे, उसको हम हिकमत कहते हैं। तो अल्लाह फरमाते हैं हमने ये अजीम तरीन नेमत अपने बंदे लुक़मान को अता की थी। वलक़द आतैना लुक़मान अल-हिक्मा, और हमने लुक़मान को हिकमत अता की। अनिश्कुर लिल्लाह, के अल्लाह का शुक्र अदा कर। यानी एक जो भी इंसान जिसकी फितरत सलीम होती है उस इंसान के अंदर शुक्र के जज्बात बहुत मौजज़न होते हैं। आप ज़रा सा भी उसके साथ कोई एहसान करें तो वो फौरी तौर पर शुक्रिया अदा करना चाहता है। तो जो इंसान जितना ज़्यादा शुक्रिया अदा करता है, आप ये समझ लीजिए कि अल्लाह तबारक व ताला ने उसको एक पाकीज़ा फितरत अता की है कि वह हर बात पर आपका शुक्र अदा करना चाहता है। तो अल्लाह फरमाते हैं कि हमने लुक़मान को हिकमत अता की, और उस हिकमत के अता करने के बाद इंसान का रवैया क्या होना चाहिए कि वह शुक्र अदा करे। जब उसको एहसास हो कि मुझे एक नेमत मिली है, तो उस नेमत के इदराक के बाद अगला रवैया क्या हो कि इंसान अल्लाह का शुक्र अदा करे। तो अल्लाह फरमाते हैं वलक़द आतैना लुक़मान अल-हिक्मा, हमने लुक़मान को हिकमत अता की। अनिश्कुर लिल्लाह, के अल्लाह का शुक्र अदा करो। शुक्र के मानी होते हैं अल्लाह की नेमतों का इदराक और अपनी ज़ुबान से उसका एतराफ़। यानी पहले इंसान इस चीज़ का एहसास हासिल करे कि मेरे ऊपर अल्लाह करीम की कितनी नेमतें हैं। तो अगर आप इंसान ख़ुद अपने वजूद पर गौर करे और उसकी बारीकियों पर गौर करे तो इंसान इस नतीजे पर पहुँचेगा कि अल्लाह पाक की इतनी नेमतें हैं, इतने एहसानात हैं कि मैं उन एहसानात का बयान नहीं कर सकता। इतने ज़्यादा एहसानात अल्लाह तबारक व ताला के इंसान पर हैं। तो ये पहला स्टेप है कि इंसान के दिल में एहसास हो अपने रब की नेमतों का कि अल्लाह तबारक व ताला मुझे पिला रहे हैं, मुझे खिला रहे हैं, मुझे अल्लाह ने बेशुमार सलाहियतें दी हैं, सुनने के लिए कान दिए हैं, देखने के लिए आँखें दी हैं और बेशुमार सलाहियतें हैं जो अल्लाह करीम ने मुझे अता की हैं। तो ये पहला स्टेप है शुक्र का। दूसरा क्या है, जब इंसान को एहसास हो जाए तो उसके बाद कहे अल्हम्दुलिल्लाह। कुल शुक्र अल्लाह के लिए है कि इंसान को जितनी भी नेमतें दी गई हैं वो अल्लाह की तरफ से दी गई हैं, और इंसान इस शदीद तरीन एहसास की कैफियत में रहे कि ये सब कुछ अल्लाह का दिया है, मेरा कोई कमाल नहीं है। अगर कोई खूबी मुझ में है, कोई वस्फ मुझ में है, मेरे अंदर किसी भी किस्म का कोई कमाल है, तो वो उस साहिब कमाल ने दिया है, ये उसकी देन है। लिहाजा जूँ ही कोई साहिब ईमान शख्स के बारे में कोई बात करता है, कोई भी उसकी खूबी या कमाल का जिक्र होता है, तो उसकी ज़ुबान से फौरन निकलता है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। यानी सारी तारीफ़ अल्लाह के लिए है, सारी सना अल्लाह के लिए है, सारा शुक्र अल्लाह के लिए है। तो ये दूसरा लेवल है कि इंसान ज़ुबान से एतराफ़ करे। और शुक्र का तीसरा लेवल ये है कि
کہ انسان اپنے اعضاء و جواری کے ساتھ بھی اس کا اعتراف کرے. وہ کیسے؟ کہ اللہ نے جو جو نعمتیں دی ہیں ان نعمتوں کو اللہ کی مرضی کے مطابق خرچ کرے. یہ ہاتھ مجھے اللہ نے دیے ہیں, ان ہاتھوں سے میں کمائی وہ کروں گا جو حلال کی ہوگی, ان ہاتھوں سے میں وہ کام کروں گا جسے اللہ راضی ہوگا. آنکھیں اللہ نے دی ہیں, ان آنکھوں سے وہی مناظر دیکھے جائیں گے جسے اللہ راضی ہوگا. یہ آنکھیں کسی بے حیائی یا گندے کاموں میں صرف نہیں ہوں گی. اور زبان اللہ نے دی ہے, اس زبان پر اللہ کا ذکر جاری و ساری ہوگا, اور اس زبان سے ہمیشہ حق نکلے گا چاہے اس کی زد میں میرے قریبی رشتہ داری کیوں نہ آتے ہوں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ٹانگیں دی ہیں, یہ چل کر اللہ کے راستے میں چلیں گی اور اسی کے راستے میں غبار آلود ہوں گی. تو یہ شکر کا تیسرا درجہ ہے کہ انسان اللہ کے احسانات کا اعتراف بھی کرے, اور پھر انسان کو جو کچھ اللہ نے عطا کیا ہے ان چیزوں کو اسی کے راستے میں خرچ کرے. پھر فرمایا وَمَنْ يَشْكُرْ, اور جو کوئی شکر کرے, فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِي, تو بے شک وہ شکر کرتا ہے اپنے ہی بھلے کے لیے. وَمَنْ كَفَرَ, اور جس نے کفران نعمت کیا, فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ, تو بے شک اللہ تبارک و تعالی غنی بھی ہے اور ستودہ صفات بھی ہے. یعنی اللہ تبارک و تعالی کو تمہارے شکر کی ضرورت لاحق نہیں ہے, بلکہ تمہارے شکر کی تمہیں خود ضرورت ہے. یعنی آج اگر تم شکر گزاری کا رویہ اختیار کرتے ہو, اللہ کی نعمتوں کا جب ادراک ہوا تو اب اس کے سامنے سجدے میں گر جاتے ہو, اس کے سامنے نمازوں کا اہتمام کرتے ہو, خیر اور خوبیوں کو لوگوں پہ پھیلاتے ہو, انفاق فی سبیل اللہ کرتے ہو, تو جتنے بھی شکر کے چینلز ہیں ان کو استعمال کرتے ہو, تو اس کا تمہیں فائدہ ہے کہ کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا کریں گے. تو جہاں تک اللہ کا تعلق ہے تو اللہ کریم تو پہلے ہی مقام اعلیٰ پر فائز ہیں. تمہارے شکر کرنے سے اللہ کے مقام و مرتبہ میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوتی. اور اگر کوئی انسان کفران نعمت کر رہا ہے تو اسے اللہ کا مقام نیچے نہیں آتا, بلکہ انسان خود ہی اپنے آپ کو نیچے لے کر آتا ہے. شکر کرنے والا اپنے آپ کو احسن تقویم پر فائز کر لیتا ہے, اور ناشکری کرنے والا اسفل السافلین میں اپنے آپ کو لے جاتا ہے. تو یہ آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ مجھے کس مقام کا انتخاب کرنا ہے. تو فرمایا ومن کفرا, اور جو ناشکری کرتا ہے, فإن اللہ غنی حمید, تو بے شک اللہ تبارک و تعالی بہت بے نیاز ہے اور ستودہ صفات ہے, اس کی حمد و ثنا جاری و ساری ہے. اب اس کے بعد حضرت لقمان کی وصیت کا ذکر ہے. آپ دیکھیں جیسا کوئی انسان ہوتا ہے, اس کو اگر آپ جاننا چاہیں کہ اس کی ترجیحات کیا ہیں, تو آپ اس کی اولاد کو دیکھیں کہ وہ اپنی اولاد کو کس طرف لگاتا ہے, وہ اپنی اولاد کی تربیت کیسے کر رہا ہے. تو حضرت لقمان جو کہ انتہائی حکیم و دانا انسان تھے, وہ جب اپنے بچے کو وصیت کرنے لگے, تاکید کرنے لگے کچھ باتوں کی, تو انہوں نے سب سے پہلی بات کیا بیان فرمائی. وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ, یاد کرو اس وقت کو جب لقمان نے کہا اپنے بیٹے سے, وَهُوَ يَعِظُهُ, اور وہ اس کو نصیحت کر رہے تھے, يَا بُنَيَّ, اے میرے بیٹے, لا تشرک باللہ, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا. یعنی سب سے پہلی بات یہ بیان کی کہ اس کائنات کی عظیم ترین حقیقت اللہ تبارک و تعالی ہے, اور ہمارا اصل محسن و منعم اللہ ہے. ہمارے تمام ہمارے اوپر جتنے بھی احسانات و انعامات ہیں اللہ کریم نے کیے ہیں, لہذا اپنے جو رب ہے اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ ٹھہرانا کہ ان احسانات میں کوئی اور بھی شریک ہے, ان انعامات میں کوئی اور بھی شریک ہے, اور ربوبیت میں اور اللہ کے سامنے جھکنے میں کوئی اور بھی شریک ہے. ایسا نہیں کرنا, بلکہ فرمایا یا بنیا لا تشرک باللہ, اے میرے بیٹے, اللہ کے ساتھ شریک نہیں کرنا. ان الشرک لظلم عظیم, بے شک شرک بہت بڑی ناانصافی ہے, بہت بڑا ظلم ہے. یعنی اس سے بڑا ظلم کائنات میں اور کوئی نہیں ہے کہ کوئی انسان اللہ کے سوا کسی اور کو اپنا معبود بنا لے, اللہ کے سوا کسی اور کو اپنا آقا اور مالک تسلیم کر لے. لہٰذا اس لیے بیان کیا ظلم عظیم. ظلم کہتے ہیں کسی چیز کو ایسے مقام پر رکھنا جو اس کا مقام نہیں ہے. یعنی آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اعلیٰ مقام سے اس کو گرا کر نیچے کر کے مخلوق کے برابر لے آئیں, یا مخلوق کو اٹھا کے اللہ کے مقام کے برابر لے جائیں اپنے نظریات میں, اس کو شرک کہتے ہیں. کسی مخلوق کے بارے میں یہ رویہ قائم کر لیں کہ جیسے اللہ حاجت روا ہے ایسے یہ بھی حاجت روا ہے, جیسے اللہ مشکل کشا ہے ایسے یہ بھی مشکل کشا ہے, جیسے اللہ اولاد دیتا ہے ویسے یہ بھی اولاد دیتا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کر لیا ہے. جبکہ حاجت روائی, مشکل کشائی, اولاد دینا اور اس قسم کے تمام کام جتنے ہیں وہ رب کریم کی جانب سے سر ہوتے ہیں. تو انسان جب اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہراتا ہے تو اللہ فرماتے ہیں ان الشرک لظلم عظیم, بے شک شرک سب سے بڑا ظلم ہے, سب سے بڑی ناانصافی ہے. اس کے بعد اب جو بھی ایک انسان حکیم و دانا ہوتا ہے, حضرت لقمان خود ظاہر ایک حیادار تھے, تو انہیں شرم آ رہی تھی کہ میں اب اپنے حقوق بیان کروں. اللہ کا حق تو بیان کر دیا, تو اب بیچ میں اللہ تبارک و تعالی نے خود بیان فرمایا کہ اللہ کے حقوق کے بعد دوسرے نمبر پر جو سب سے زیادہ مستحق ہے حسن سلوک کا, وہ والدین ہیں. تو اللہ فرماتے ہیں وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ, اور ہم نے انسان کو وصیت کی بِوَالِدَيْهِ, اس کے والدین کے بارے میں,
حَمَلَتْهُ أُمُّهُ اس کی ماں کا اٹھانا اسے وَحْنًا عَلَى وَحْن بوجھ پر بوجھ برداشت کرتے ہوئے وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْن اور اس کا دودھ چھڑانا دو سال میں اَنِشْكُرْ لِي کہ شکر کر میرا وَلِوَالِدَيْك اور اپنے والدین کا إِلَيَّ الْمَصِير میری ہی طرف تمہیں لوٹ کر آنا ہے. اب اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ والدین کا جو مقام ہے اس کو بیان کیا اور والدین کے مقام میں بھی والدہ کے خصوصی مقام کو نمایاں کیا کہ وہ والدہ جس نے تمہارے لیے مشقتیں جھیلیں, تمہیں اپنے جو ہے اٹھائے رکھا اپنے پیٹ کے اندر, اور جب تمہیں جنم دیا تو اس کے بعد اللہ نے اس کے اندر وجود کے اندر تمہاری غذا کا اہتمام کر دیا, تو لہٰذا اس کا خصوصی خیال رکھو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا الجنت تحت اقدام الامہات, جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے. یعنی جو انسان جنت حاصل کرنا چاہتا ہے وہ اپنی ماں کی فرما برداری کرے, اس کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئے, اس کے ادب کا خیال رکھے, اس کے ساتھ محبت اور شفقت والا معاملہ رکھے. اور ایک اور جگہ ایک صحابی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور آ کر پوچھنے لگے کہ میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ مستحق کون ہے. یعنی بہت سارے رشتہ دار ہیں نا, والدین بھی ہیں, چچا بھی ہیں, ماموں بھی ہیں, پھوپھیاں, بہت سارے ریلیٹیوس ہیں, ان سب میں سب سے زیادہ حسن سلوک کا مستحق کون ہے؟ تو حضور نے فرمایا تیری ماں. فرمایا اس کے بعد آپ نے فرمایا تیری ماں. فرمایا اس کے بعد پھر فرمایا تیری ماں, اور چوتھی دفعہ فرمایا کہ اس کے بعد فرمایا تیرا باپ. یعنی گویا 75% حقوق حضور نے ماں کے کھاتے میں ڈال دیے اور 25% والد کے لیے رکھے کہ ہر سوال پہ فرمایا تیری ماں, تیری ماں, تیری ماں, اور لاسٹ میں کہا تیرا باپ. تو یہاں بھی اسی چیز کا بیان ہے کہ ہم نے وصیت کی انسان کو اس کے والدین کے بارے میں کہ اس کی ماں کا اٹھانا بوجھ پر بوجھ, وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ اور دو سال میں دودھ چھڑانا, اَنِشْكُرْ لِي کہ پہلے میرا شکر ادا کر. ماں کس نے دی ہے؟ اللہ نے دی ہے. ماں میں مامتا کا جذبہ کس نے رکھا ہے؟ اللہ نے رکھا ہے. ماں کے اندر بچے کے لیے غذا کا اہتمام کس نے رکھا ہے کیا ہے؟ اللہ نے کیا ہے. اور ماں کے اندر وہ رحم کس نے رکھا ہے؟ اللہ نے رکھا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ جذبات رکھ دیے ہیں ماں کے اندر کہ جس کے نتیجے میں ماں اپنی بچے کی بڑی خوبصورت تربیت کرتی ہے, وہ اس کے لیے قربانیاں دیتی ہے, خود جو ہے وہ گیلے بستر پہ سو جاتی ہے اور اس کے لیے خشک بستر کا اہتمام کرتی ہے, خود مشقتیں اور مصیبتیں جھیلتی ہے لیکن بیٹے کو تکلیف نہیں ہونے دیتی. تو یہ سارے جذبات کس نے رکھے ہیں؟ اللہ کریم نے. تو لہذا اللہ فرماتے ہیں انشکر لی, پہلے میرا شکر ادا کر, اس کے بعد فرمایا والی والدیک اور اپنے والدین کا شکر ادا کر, الی المصیر میری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے. اس کے کیا معنی ہے؟ اس کے معنی ہے اگر نہ کیا تو آڈر تو میرے پاس ہی ہے نا, پھر میں تمہیں دیکھ لوں گا. جیسے ایک استاد کلاس کے اندر اس قسم کی کوئی بات کر رہا ہوتا ہے کہ تمہیں میں دیکھ لوں گا, اس کے کیا معنی ہوتے ہیں کہ ذرا کلاس نکلے پھر تمہیں پوچھتا ہوں میں. تو الی المصیر میری ہی طرف تمہیں لوٹ کر آنا ہے, تو جب میری طرف لوٹ کر آؤ گے تو پھر میں دیکھ لوں گا کہ تم شکرانے والی زندگی گزاری تم نے یا ناشکری والی زندگی بسر کی. وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. اب یہاں پر ایک عملی مسئلہ سامنے آ گیا کہ ایک جانب اللہ کریم کے حقوق ہیں اور ایک جانب والدین کے حقوق ہیں. اب ان والدین کے اور اللہ کے حقوق میں اگر کہیں تصادم آ جاتا ہے تو اس کے نتیجے میں کس کے حقوق کا خیال رکھا جائے گا؟ یہ عملی مسئلہ صحابہ کے سامنے بھی پیش آ گیا. حضرت سعد بن ابی وقاص اور حضرت مصعب بن عمیر یہ دونوں بہت جلیل القدر صحابی تھے اور بڑے سلیم الفطرت لوگ تھے, اپنے والدین کا خیال رکھنے والے, انتہائی خیر اور خوبی کے اوصاف سے متصف تھے. تو ان کے والدہ جو ہے, دونوں کی والدہ نے ہڑتال کر دی, بھوک ہڑتال کر دی کہ ہم اس وقت تک کھانا نہیں کھائیں گے جب تک تم اسلام کو چھوڑ کر ہمارے پاس واپس نہیں آ جاتے, یہاں تک کہ اسی حالت میں ہمیں موت آ جائے. اب وہ بڑے پریشان ہوئے, ایک جانب اسلام ہے, دامن مصطفیٰ ہے, اور ایک جانب والدہ ہے. اب ایسی صورت حال میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے تو یہی آیات جو ہے انہوں نے ہی اس بات کی وضاحت کی کہ کس طریقے سے والدین کے اور اللہ کے حقوق کے درمیان ایک اعتدال کی روش اختیار کرنی ہے. کہ اگر اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے, اللہ کی معصیت ہو رہی ہے, تو اس میں والدین کے ساتھ آپ نے ان کی بات نہیں ماننی بلکہ اللہ کی فرما برداری اختیار کرنی ہے. یہ نہ ہو کہ اللہ تبارک و تعالی جو ہے اس کی بات کو آپ چھوڑ دیں اور والدین کی بات ماننے لگیں, اور اس کے ساتھ یہ بیان کر دیا گیا کہ بات تو اللہ کی ماننی ہے اگر کہہ رہے ہیں کہ شرک کرو. اب کہا گیا کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو تو اس کا معنی ہم اس کی بات مانیں؟ نہیں, ایسی بات میں ہم ان کی بات نہیں مانیں گے جو واضح طور پر شرک یا کفر پر مبنی ہو, لیکن ان کے ساتھ حسن سلوک اچھا رکھیں گے. تو یہاں بیان فرمایا وَإِن جَاهَدَاكَ اگر وہ تجھ سے جھگڑیں عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي کہ تو شرک کرے میرے ساتھ,
مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْم، جس کے لیے تمہارے پاس علم نہیں ہے، فَلَا تُطِعْهُمَا، تو پھر ان کی اطاعت نہ کرو. یعنی اگر بات واضح کفر پر مبنی ہے، واضح شرک پر مبنی ہے، اللہ کی نافرمانی پر مبنی ہے، تو اللہ فرما رہے ہیں فَلَا تُطِعْهُمَا، پھر ان کے ساتھ ان کی فرما برداری نہ کرو. وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا، اور ان کے ساتھ دنیا میں معروف طریقے سے رہو، اچھے طریقے سے رہو. یعنی ادب آپ نے ان کا کرنا ہے، ان کے حسن سلوک سے آپ نے پیش آنا ہے، ان کی ضروریات کا خیال رکھنا ہے، لیکن بات ان کی نہیں ماننی اگر وہ شرک والی بات کر رہے ہیں اور اگر ناانصافی والی بات کر رہے ہیں. اور پھر فرمایا وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ، اور اس شخص کے راستے کی پیروی کرو جو میری طرف آیا ہوا ہے، جس کا رخ میری طرف ہے، تمہارا بھی رخ اس شخص کی طرف ہونا چاہیے. ایسے انسان کی اتباع کرو جو کہ نیکی کے اور ہدایت کے راستے پر چلنے والا ہے. ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ، پھر تمہیں میری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے. فَأُنَبِّئُكُمْ، تو میں تمہیں بتا دوں گا، بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، جو تم عمل کرتے رہے ہو. یعنی تمہارا جو بھی رویہ رہا ہے، ہدایت والا یا دوسرا رویہ رہا ہے، ان دونوں ہی رویوں کو میں دیکھ رہا ہوں اور میں تمہیں بتا دوں گا کہ تم کیا کرتے رہے. یعنی انسان دو چیزوں میں سے کسی ایک چیز کا انتخاب کرتا ہے، ایک ہے اتباع خدا اور ایک ہے اتباع ہوا. یا انسان ہدایت کی پیروی کر رہا ہوتا ہے یا انسان اپنی خواہش نفس کی پیروی کر رہا ہوتا ہے. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ وہ جب انسان قیامت کے دن حاضر ہوگا تو پھر دیکھ لیں گے کہ انسان کا رجحان کدھر تھا، کس چیز کو اس نے مقدم کیا اور کس چیز کو اس نے مؤخر کیا، کس طرف کس چیز کو اس نے ترجیح دی اور کس چیز کو اس نے اپنے پیچھے چھوڑے رکھا. پھر فرمایا یا بنیا، اب یہ وصیت چل رہی ہے حضرت لقمان کی اپنے بیٹے کو، یا بنیا میرے بیٹے، انہا ان تکو مثقال حبت من خردل، اگر ہو وہ یعنی نیکی یا برائی، مثقال حبت من خردل، رائی کے دانے کے برابر، یعنی رائی کے دانے کے برابر بھی اگر کوئی نیکی یا بدی ہو، فتکن فی صخرت، اور وہ ہو کسی چٹان میں، او فی السماوات یا او فی الارض، یا ہو آسمانوں میں یا زمین میں، یاتی بہ اللہ، اللہ اسے لے آئے گا، ان اللہ لطیف خبیر، بے شک اللہ بہت باریک بین اور باخبر ہے. اور ایک جگہ اللہ فرماتے ہیں ومن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ، جس انسان نے ذرہ برابر بھی کوئی نیکی کی وہ اس دن دیکھ لے گا، اور جس نے ذرہ برابر بھی کوئی برائی کی وہ بھی اس دن دیکھ لے گا. یعنی انسان نے جو کچھ کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے دن اس کو سب کچھ دکھا دیا جائے گا. انسان یہ سمجھتا ہے کہ میں چھپ کے کوئی کام کر رہا ہوں بہت باریکی کے ساتھ تاریک کمرے کے اندر، تو اللہ فرماتے ہیں چاہے پہاڑ کی بالکل چٹان کے اندر کہیں چھپ کے کام ہو رہا ہے، آسمانوں میں کہیں خلا میں کوئی کام ہو رہا ہے، یا زمین میں کہیں پر انسان چھپ کر کوئی کام کر رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ساری باتیں، وہ چھوٹا ذرے سے ذرہ چیز جی ہے، وہ بھی اللہ پاک سامنے لا دیں گے کہ یہ تم نے نیکی کا عمل کیا تھا یا یہ تم نے بدی کا عمل کیا تھا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان اللہ لطیف خبیر، اللہ بہت باریک بین ہے، بہت باریک بین ہے اور ہر چیز سے باخبر ہے. پھر اس کے بعد فرمایا یا بنیا میرے بیٹے، اقم الصلاۃ، نماز قائم کر، وامر بالمعروف ونہا عن المنکر، معروف کا حکم دے اور منکر سے منع کر، واصبر علی ما اصابک، اور جو تجھ پر آن پڑے مصیبت اس پر صبر کر، ان ذالک من عزم الامور، بے شک یہ بہت عظیمت کے کاموں میں سے ہیں. تو وہ بھی اپنے بچے کو جو چیزیں وصیت کر رہے ہیں اس میں نماز کی اہمیت کو بھی بیان کیا گیا کہ میرے بیٹے نماز قائم کر. نماز قائم کس لیے کی جاتی ہے؟ اللہ فرماتے ہیں ولا ذکر اللہ اکبر، پیچھے اللہ نماز کا ذکر کرتے ہیں ایک مقام پر اور آگے فرماتے ہیں ولا ذکر اللہ اکبر، اور اللہ کا ذکر سب سے بڑا ہے. یعنی نماز نماز کے لیے نہیں ہے بلکہ نماز اللہ کو یاد کرنے کے لیے. اگر ایک انسان محض ایک میکینیکل ایکسرسائز ہی کرتا ہے اور آ جاتا ہے تو چلے نماز کی حد تک اس نے تھوڑی سی قربانی دی، گھر میں اس نے وضو کیا وہاں پر آ گیا، لیکن اللہ کے ساتھ جو تعلق کی کیفیت تھی وہ تو پیدا نہیں ہوئی. یعنی نماز کے ذریعے اللہ یہ چاہتے ہیں کہ میرا بندہ مجھے بار بار یاد کرے، میرا بندہ بار بار میرے دربار میں حاضری دے، میرا بندہ بار بار میرے سامنے سجدہ ریز ہو، میرے سامنے رکوع کرے، میرا ذکر کرے، میری تسبیحات کرے، اور انسان یہ سب کچھ کر رہا ہو لیکن اللہ یاد نہ ہو. تو اصل چیز اللہ کے ساتھ گہرے تعلق کی کیفیت ہے. تو یہاں پر بھی نماز کا بیان ہے یہی ہے کہ اللہ کے ساتھ ایک مستقل ایک پرماننٹ تعلق قائم ہو جائے. تو فرمایا واقم الصلاۃ، یا بنی اقم الصلاۃ، میرے بیٹے نماز کو قائم کر، وامر بالمعروف ونہی عن المنکر، معروف کا حکم دے اور منکر سے باز کر. اور یہ ایک ایسی چیز ہے کہ اگر یہ کسی بھی سوسائٹی کے اندر اس کا آغاز کر دیا جائے تو بڑی تیزی سے معاشرہ سالے معاشرے میں تبدیل ہو جاتا ہے. یعنی آج کل اگر آپ کسی سے کوئی بھی کام کریے نہ کرو تو کہیں میری زندگی ہے، مجھے جینے کا حق حاصل ہے،
تم کون ہوتے ہو مجھے منع کرنے والے، اس کے نتیجے میں کیا ہوا ہے جو کہنے والے انہیں کہنا بھی چھوڑ دیا ہے، اور اس کے نتیجے میں کیا ہو رہا ہے کہ گھروں کے اندر بڑی تیزی کے ساتھ بے حیائی اور فحاشی پھیلتی جا رہی ہے، اور کوئی بڑے روکنے والے نہیں ہیں، وہ روکتے نہیں ہیں، اور محلے کے تو کسی بچے کو کہنے کا سوچا ہی نہیں کہ آپ اس کو بھی کچھ کہہ سکیں۔ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ یہ جو بنیادی بات تھی کرنے والی، جو ایک مسلمان کا فرض تھا، اس نے اس سے پہلو تہی اختیار کی اور پیچھے ہٹ گیا۔ حضور نے فرمایا تھا بلغو انی ولو آیا، پہنچا دو میری جانب سے خواہ ایک آیت ہی، یعنی آپ کے پاس خیر کی ایک بات بھی ہے تو دوسرے لوگوں تک پہنچا دے۔ یعنی یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے آپ کے پاس ایک خوشبو ہے، اور آپ اس خوشبو کو جب پھیلاتے ہیں تو اس سے معاشرہ معطر ہو جاتا ہے، معاشرہ خوشبودار ہو جاتا ہے، معاشرہ خیر اور اصلاح پر مبنی ایک صالح معاشرہ وجود میں آتا ہے۔ تو آپ نے بھی اپنے بیٹے سے یہی کہا کہ بیٹے نیکیوں کا حکم کر اور برائیوں سے روک۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی مزاج مبارک تھا کہ آپ خیر کے کاموں کی تحسین فرمایا کرتے تھے، اچھے کاموں کو انکریج کیا کرتے تھے، اور برے کام جو ہے اس سے منع کیا کرتے تھے اور اس کو روکا کرتے تھے۔ تو آپ کے بھی گھر میں، محلے میں، معاشرے میں، دفتر میں، کہیں پر بھی آپ اس چیز کا خیال رکھیں تو بہت کم وقت میں لوگ جاننے لگتے ہیں کہ ہمارا یہ ساتھی کن چیزوں کو پسند کرتا ہے اور کس کو ناپسند کرتا ہے۔ نیوٹرل نہ رہیں بلکہ اسلام کے ساتھ اپنے گہرے تعلق کو واضح کریں ہر مقام پر، کہ دیکھنے والا یہ جان لے کہ یہ شخص اس چیز کو پسند کرتا ہے، اس کو ناپسند کرتا ہے۔ ہم جب وہ مکس اپ ہو جاتے ہیں، نیوٹرل ہو جاتے ہیں، تو نیوٹرل تو ایک منافقت کا رویہ ہے۔ اصل تو ہے کہ آپ کو اپنے آپ کو کسی نہ کسی کی سپورٹ میں رکھنا ہے کہ میں ایک اہل ایمان ہوں، اہل ایمان کے ساتھ ہوں، اور اس رویے کو بہت واضح طور پر پیش کرنے کی ضرورت ہے۔ تو حضرت لقمان نے بھی فرمایا کہ اے میرے بیٹے، نماز قائم کر، معروف کا حکم دے، منکر سے روک، واصبر علی ما اصابک، اور صبر کر جب بھی تجھ پر کوئی مصیبت آن پڑے۔ تو جب بھی آپ حق کی بات کریں گے، خیر کی بات کریں گے، کسی برے کام سے روکیں گے، تو یقیناً لوگ آپ کو اس کے مقابلے میں آپ کو ریئیکشن برداشت کرنا پڑے گا۔ صحابہ نے بھی ریئیکشن برداشت کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ریئیکشن برداشت کیا، انبیاء علیہ السلام نے بھی اس ریئیکشن کو برداشت کیا ہے۔ اسی کے نتیجے میں انسان کی تربیت ہوتی ہے، انسان کا ایک واضح موقف مزید تعمیری کیفیتات میں سے گزرتا ہے۔ تو فرمایا واصبر علی ما اصابک ان ذلک من عزم الامور، بے شک یہ عظیمت کے کاموں میں سے ہے، یہ کوئی آسان کام نہیں ہے۔ امر بالمعروف کرنا، نہی عن المنکر کرنا، لوگوں کو دعوت دینا، تبلیغ کرنا، برائیوں سے روکنا، اللہ فرماتے ہیں ان ذلک من عزم الامور، اور اس کے اوپر صبر کرنا یہ عظیمت کے کاموں میں سے ہے۔ پھر اس کے بعد فرمایا ولا تصغر خدك للناس ولا تمشي في الارض مرحا، اے میرے بیٹے، اپنے گالوں کو پھلا کر لوگوں کے سامنے نہ رکھ، اور نہ ہی زمین پر اکڑ کے چل۔ ان اللہ لا يحب كل مختال فخور، بے شک اللہ تبارک و تعالی ہر شیخی خورے اور مغرور انسان کو پسند نہیں کرتا۔ قرآن حکیم میں بھی اللہ پاک ایک جگہ بیان فرماتے ہیں کہ تم بڑا چلتے ہو، ہمارے پہاڑوں سے اوپر نہیں جا سکتے، یعنی غرور کرنے کے مختلف اقوام میں، مختلف معاشروں میں، مختلف زبانوں میں مختلف طریقے رہے ہیں، کہ کسی دور میں یہ کہ سرداران جو ہے بڑے اونچے کلے بنا کر چلتے ہیں، تو اللہ فرماتے ہیں تم ہمارے پہاڑوں سے اوپر نہیں جا سکتے، اور ایک مغرور انسان زور زور سے پاؤں مار کر زمین پر چلتا ہے، تو اللہ فرماتے ہیں تم ہمارے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جو انسان تکبر کرتا ہے وہ اللہ کی چادر کو کھینچتا ہے، یعنی پرانے دور میں سردار بڑی بڑی چادریں لے کر چلتے تھے اور پیچھے ان کی چادر گھسٹتی آتی تھی، اور ان کی چادر کو ہاتھ لگانے کا مطلب یہ ہوتا تھا ان کی عزت پہ ہاتھ ڈالا گیا۔ تو اللہ فرماتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو انسان تکبر کرتا ہے وہ اللہ کی چادر کو کھینچتا ہے، تو تکبر سے بڑا منع فرمایا گیا۔ اور جو رحمان کے بندے ہیں ان کی صفات میں اللہ فرماتے ہیں وعباد الرحمٰن الذین یمشون علی الارض ہونا، رحمان کے بندے تو وہ ہیں جو زمین پر دبے پاؤں چلتے ہیں۔ رحمان کے بندوں کی سب سے بنیادی اور پہلی صفت یہ ہوتی ہے کہ وہ اللہ کے بندے ایسے ہوتے ہیں جو بڑے عاجز مزاج ہوتے ہیں، ان کے مزاج میں کوئی تکبر نہیں ہوتا۔ لہذا یہاں حضرت لقمان جو کہ حکیم اور دانا شخصیت ہیں، وہ یہی بات بیان فرما رہے ہیں کہ اے میرے بیٹے، گالوں کو پھلا کر نہ چلنا لوگوں کے سامنے، اور زمین پر اکڑ کر نہ چلنا۔ ان اللہ لا يحب كل مختال فخور، بے شک اللہ تبارک و تعالی ہر شیخی خورے کو اور متکبر شخص کو پسند نہیں فرماتے۔ واقصد فی مشک، اور اپنی چال کے اندر میانہ روی اختیار کرو، یعنی ایسے چلو۔ چال انسان کی، انسان کا فیس، یہ انڈیکس ہوتے ہیں جو انسان کی شخصیت کے بارے میں بتاتے ہیں۔ آپ یہاں کھڑے ہوتے ہیں اور سامنے سے ایک انسان چلتا آتا ہے تو آپ بڑی جلدی اسیس کر لیتے ہیں کہ یہ ایک متکبرانہ انداز میں آ رہا ہے یا عاجزی کے ساتھ چل رہا ہے۔ تو یہاں بیان کیا گیا واقصد فی مشق، اپنی چال کے اندر میانہ روی اختیار کرو۔ اس سے معنی یہ ہے کہ بہت مریل چال بھی نہ ہو۔ ایک دفعہ ایک شخص ایسے چل رہا تھا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو یوں سٹک کے ساتھ سیدھا کیا کہ ٹھیک ہو کے چلو، اور ایک انسان بہت متکبر انداز میں اگر چلتا ہے تو وہ بھی محسوس ہوتا ہے کہ تکبر ہے۔ تو لہٰذا اسلام
جو بنیادی اوسط امور ہیں ان کو پسند کرتا ہے کہ آپ کی چال میں، آپ کی گفتگو میں، آپ کے تمام معاملات کے اندر اعتدال ہونا چاہیے، نہ ہی مریل چال چل رہا ہو انسان اور نہ ہی بہت زیادہ متکبرانہ انداز میں چل رہا ہو۔ وغزز من صوتک، اور اپنی آواز کو پست رکھو۔ لوگ تکبر کرنے کے لیے آواز کا استعمال بھی کرتے ہیں، اور اونچی آواز میں بات کرنا، چیخ کر بات کرنا، کسی پر روب ڈالنے کے لیے، تو اللہ پاک نے وہ تکبر کی جتنی مختلف ڈائمینشنز تھی، ہر ڈائمینشن کو پکڑ کر اس کو کرٹیسائز کیا، اس کو تنقید کی، یہ کام بھی نہ کرو، یہ کام بھی نہ کرو، یہ کام بھی نہ کرو۔ اور مقصود کیا ہے کہ تکبر نہ کرو، عاجز مزاجی اختیار کرو۔ وغزز من صوتک، اور اپنی آواز کو دھیما رکھو۔ ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، بے شک تمام آوازوں میں بھدی آواز، بری آواز گدے کی آواز ہے۔ کہ انسان تو متکبرانہ لب و لہجے کے ساتھ یہ ثابت کر رہا ہوتا ہے کہ میں پتہ نہیں کیا کر رہا ہوں، لیکن اللہ پاک یہ بیان فرما رہے ہیں کہ ایسی آواز گدے کی آواز کی طرح ہے، بالکل بہت بری آواز ہے، تو اس سے گریز کرے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے نظریات میں بھی اور اعمال میں بھی توحید جو ہے اس کو جاری و ساری فرمائے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ والدین کے ساتھ حسن سلوک اس کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نماز قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور عاجزی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہمارے رویے میں، ہماری چال میں، ہمارے لباس میں، ہماری گفتگو میں، ہماری شخصیت کی کسی بھی ڈائمنشن میں تکبر اور غرور جو ہے وہ ظاہر نہ ہو رہا ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں نہیں جائے گا، اور جس شخص کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا وہ جہنم میں نہیں جائے گا۔ تو لہٰذا تکبر یہ بہت بری چیز ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے جو کچھ پڑھا ہے اللہ پاک مجھے بھی اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر۔